हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा आप देख रहे हैं प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप। कलाम ज़िंदगी है। हालेलुया जी। हम आप लोगों के दिल से शुक्रगुजार हैं, ख़ास तौर पे जो हमारे साथ यूट्यूब के लोग हैं, जो हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, कमेंट्स दे रहे हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं कि खुदा आप सबको बरकत दे। आप हमारी डेली वेजिस पे इस वीडियोस को बहुत देख रहे हैं, खुदा आपको बहुत बरकत दे। इसी तरह हम उम्मीद करते हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप के लिए, जो प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप है, उन मेंबरान के लिए भी दुआ करते हैं कि खुदा उन्हें भी तौफीक दे जब वो वीडियो देखें और साथ में हमें कमेंट्स भेजें। आमीन। जिस तरह हमें यूट्यूब के लोग भेज रहे हैं। आमीन जी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो हमारा नंबर्स आ रहा है जैश कैश, आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि आप इस नंबर पे हमें आप अपने हदियाजात भेज सकते हैं। हालेलुया। वो इसलिए हम अपने लिए नहीं मांग रहे हैं, हम उन लोगों के लिए मांग रहे हैं जो मोस्टली हमारे पास कॉल मैसेज आते हैं कि शायद पता नहीं हमें कितना मिलता है, फंड हमें कितना पैसा मिलता है, जो कि हमें कुछ नहीं कहीं से मिलता। खुदा के फजल करम से हम इसे अपने बलबूते पे इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को चला रहे हैं। आमीन। तो हम इसलिए जा रहे हैं कि हम उन लोगों तक पहुँचे, उन लोगों की मदद करें। हालेलुया। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह कि हमारा क्रिसमस आने वाला है, दूसरी बात यह है कि जिस तरह के हमारा क्रिसमस आने वाला है, अगर आप हमें हदियाजात और ये दाजिकियाँ ये चंदे देंगे, हम इन्हें जमा करेंगे। जैश अकाउंट हम लोगों ने बनाए इसी के लिए है, प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप के लिए, ताकि इसमें हम जमा करें। जमा करके जब क्रिसमस आएगा, आप बेशक जब अपनी दाजिकी या चंदे भेजें तो हमें अपना मैसेज भी ग्रुप में सेंड कर दे कि हमने भेजा हुआ है। ज़ाहिर बात, अब जब करवाने जाएंगे तो वो आपको एक मैसेज या कुछ भी देगा, आप हमें ग्रुप पे सेंड कर सकते हैं, वो हम सेव करेंगे। और जब क्रिसमस आएगा और हम आप लोगों के जो दिए हुए चंदे दाजिकियाँ हैं, हम उन्हें क्रिसमस पे भी सर्व करेंगे। आमीन। उन लोगों तक सर्व करेंगे जिनके पास कपड़े, जिनके पास कुछ ना होगा। हालेलुया। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे साथ मिलके इस तरह खिदमत कर सकते हैं, तो फिर अपने हाथों को, अपनी मुट्ठियों को खोलें यीशु नाम के लिए, इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप के लिए। खुदा आप देख रहे हैं इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप में खुदा बहुत बड़े काम कर रहा है। हालेलुया। लोगों की ज़िंदगी में काम हो रहा है, दुआएं हो रही हैं और लोगों की ज़िंदगी में बहुत साथ हो रहे हैं। आमीन। तो आए खुदावंद के नाम के लिए दें, ताकि खुदा आपको भी दे और आपको बरकत दे। आमीन। इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहें प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप पे। जो यूट्यूब से देख रहे हैं, जो हमारा जैश का इसका अकाउंट है, आप इससे अगर हमारे व्हाट्सएप पे ऐड होना चाहते हैं तो इसी नंबर से आप हमें मैसेज करें, हम आपको व्हाट्सएप पे ले लेंगे। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। और जो हमें बाहर कंट्री से दूसरे लोग देख रहे हैं, वो जैश कैश पे तो नहीं कर सकते, वो हमें इस नंबर पर मैसेज या वॉइस करें, हम उन्हें तरीक़ाकार बताएंगे कि खुदा उनके हुज़ूर हदियाजात और दाजिकियाँ आप किस तरह दे सकते हैं। आमीन। खुदा सबके साथ हो और खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। यीशु के नाम से। हालेलुया। फिर इसी तरह हमारे इस प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप को देखते रहिएगा। आमीन। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। बाइबल मुक़द्दस का मैं स्टूडेंट हूँ और मैं यीशु मसीह का खादम हूँ। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड जी। आज सब जो हमारा प्रोग्राम चलता है वो चलता है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया प्रेस बाइबल चैनल के अंदर। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। तो आए आज फिर हम ज़िंदगी की रोटी के बारे में सीखते हैं कि आज हमें खुदा ज़िंदगी की रोटी में क्या सिखाता है। जी। आज का जो हमारा मज़मून है वो ये है कि यीशु मसीह फरमाता है। आमीन। यीशु मसीह क्या फरमाता है। आए हम खुदा उनके ज़िंदाबाश कलाम की तरफ देखते हैं। आए मेरे साथ निकालने भी जल्दी से नए तमाम से यूहन्ना की इंजील उसका 11वां बाब, और हम उसकी तिलावत करेंगे 25वें आयत। हालेलुया जी। सुने खुदा का पाक क्या फरमाता है। जी। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जी। यीशु मसीह क्या कह रहे हैं, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जी। आगे क्या लिखा है सुने। जी। लिखा है,
کہ آگے لکھا ہے کہ جو مجھ پر ایمان لائے گا گویا وہ مر بھی جائے تو وہ زندہ رہے گا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ خدا کے زندہ پاک کلام کو پڑھے اور سنے اور سمجھ جان پہ ہم سب پر برکت ہو۔ پریز بائبل لائف گروپ پہ بھی اور آپ سب پر بھی پریز دی لارڈ۔ جی، ہم نے کلام مقدس میں جو تلاوت کی وہ کیا تلاوت کی کہ یوحنا کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی ہم نے تلاوت کی 25ویں۔ جی، وہاں ہم نے کیا پڑھا؟ وہاں ہم نے یہ پڑھا کہ یسوع مسیح نے کیا کہا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، جو مجھ پہ ایمان لاتا ہے وہ مر کے بھی کیا ہے زندہ رہے گا۔ پریز دی لارڈ۔ اب وہ کیسے زندہ رہے گا؟ بات کہنے کا مقصد ہے، اب ایمان لانے کا مقصد کیا ہے؟ یعنی کہ ہم یسوع پہ ایمان لائیں گے تو تب بھی ہم زندہ رہیں گے، اگر ہم یسوع پہ ایمان نہیں لائیں گے تو ہم زندہ نہیں رہیں گے۔ یسوع مسیح کا کہنا یہ ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ آپ دیکھ رہے ہیں، ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں پریز بائبل لائف گروپ، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ نئے ہیں ہمیں لائک کر لیں اور ساتھ میں سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ جو بھی نئی ویڈیوز ہم ڈالیں اپنے یوٹیوب کے اندر وہ آپ کے پاس آئے۔ پریز دی لارڈ۔ میرا نام پاسٹر عرفان عارف ہے، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں زندگی کی روٹی۔ آج کا جو ہمارا مضمون ہے یسوع مسیح کا فرمان۔ آمین۔ جی، ہم اپنے پروگرام کی طرف چلیں گے۔ جی، ہم نے کیا پڑھا کہ یوحنا کی انجیل اس کا ہم نے 11واں باب کی 25ویں ہم نے کیا تلاوت کی کہ لکھا یسوع مسیح کا کہا قیامت و زندگی میں ہوں، جو مجھ پہ ایمان لاتا ہے وہ مر بھی جائے تو کیا ہے وہ زندہ ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ بڑی عجیب دہ بات ہے، شاید اگر آپ اس بات کو سوچیں بیٹھیں کہ کیا بات، اگر آپ کسی عام آدمی سے بات کریں بولے یہ کیسی باتیں کرتے ہو کہ ایک بندہ مر گیا ہے وہ کیسے زندہ رہ سکتا ہے، وہ کس طرح وہ ہو سکتا ہے؟ اب وہ بڑی حیران دہ والی بات ہے کہ ایسا کیسے پاسبل ہو سکتا ہے، کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جو اس جہان سے اس جہان کی نظر سے وہ کوچ کر چکا ہے مگر ہم بائبل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ وہ زندہ ہے، اگر وہ مر بھی جاتا ہے وہ زندہ ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ آئیں تھوڑا ہم اس کو بائبل مقدس کی طرف سے دیکھتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ جی، بائبل مقدس میں جو ہم نے تلاوت کی وہ یہی تلاوت کی کہ یسوع مسیح نے کہا کہ جو مر جاتا ہے، جو مجھ پہ ایمان لاتا ہے وہ زندہ رہتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے مسیح یسوع کا کہ یعنی کہ اگر ہم پہلی بات تو ایمان لانا جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ ایمان کیسے لایا جا سکتا ہے؟ ایمان ہم لاتے ہیں یسوع مسیح کی بات پہ، جیسے کہ ہمارا مضمون کیا یسوع مسیح فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ وہ یہ فرماتے ہیں کہ تم بپتسمہ لو، توبہ کرو اور کیا کرو؟ راستہ بازی کے کام کو پورا کرو۔ جب ہم یسوع مسیح میں بپتسمہ لیں گے، اس کے لہو میں واش کر اپنا وہ کر لیں گے اور ڈیفینیٹلی یہ ہے کہ ہم پھر جب یسوع مسیح کے ہو جائیں گے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ جب ہم بپتسمہ لے کے اس کے نام پہ بپتسمہ لیں گے تو پھر ہم اس کے ہی ہو جائیں گے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ اگر ہم بپتسمہ نہیں لیتے، کچھ نہیں کرتے، بے شک ہم بولتے رہے مسیح ہے مسیح ہے، تو ہم اپنی نظر میں تو مسیح ہیں مگر یسوع کی نظر میں نہیں، کیونکہ اس کے فرمان کو ہم نہیں مان رہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ ہاں، اس بات کو میں مانتا ہوں کہ ہم مسیح ہیں مگر خدا یسوع مسیح آپ سے خوش نہیں ہے، نہ آپ سے، نہ مجھ سے خوش ہے، نہ دوسرے لوگوں سے خوش ہیں کہ اگر ہم اس کے فرمان کو نہیں مانتے۔ پہلی بات ہے کہ ہم نے اس کے فرمان کو ماننا ہے۔ وہ کس طرح ماننا؟ اس پہ ایمان کیسے لایا جائے گا؟ اس پہ ایمان ایسا ہی ہے کہ اس نے جو پہلا سٹیپ کیا بولا کہ تم توبہ کرو اور بپتسمہ لو۔ پہلا یسوع مسیح کا حکم یہ ہے کہ ہم نے توبہ کرنی ہے اور اپنے گناہوں سے معافی مانگنی ہے اور پھر ہم نے بپتسمہ لینا، اس کے بعد جا کے کیا ہے کہ ہم اس پہ ایمان لائیں گے۔ ہمیں پریز دی لارڈ، کیونکہ سب سے مشکل مرحلہ ہی یہ ہے ہماری کلیسیوں میں کہ ہم بپتسمہ ہی نہیں لیتے، ہمیں بپتسمے ہی کا نہیں پتہ کہ بپتسمہ کس ٹائم پہ لینا۔ ہمیں پریز دی لارڈ، ہم بچے کو دے دیتے ہیں، بڑے ہوئے تو کو پتہ ہی، جو کہ بچہ کبھی زندگی میں گناہ کرتا ہی نہیں، جو پیدا بچے نے کیا گناہ کیا ہم اس کو بپتسمہ دیتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب ہے یسوع مسیح کا کہ ہم نے بڑے ہو کے بڑی مروے لینا ہے جب ہم گناہ کی حالت میں آ جائیں گے، یعنی کہ جب ہم گناہ بدی کو پہچانتے ہیں۔ اب چھوٹا بچہ گناہ بدی کو نہیں پہچانتا، آمین، پریز دی لارڈ۔ تو ہم جب پہچان رکھتے ہیں نیک و بدل کی تو تب ہم نے کیا کرنا ہے؟ بپتسمہ لینا ہے، یسوع کو اپنانا ہے۔ چھوٹے بچوں کو کیا پتہ یسوع ہے یا نہیں ہے؟ چھوٹے بچوں کو کیا پتہ خدا کہاں ہے؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یعنی کہ جو بڑا ہوگا اسے سمجھ ہوگا نا کہ یسوع بھی ہے، خدا بھی ہے، سب چیزیں، تو تب وہ ایمان لائے گا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو ہم نے پہلا سٹیپ کیا کرنا ہے؟ زندہ رہنے کے لیے کہ مسیح کے لیے یسوع مسیح نے کیا فرمان فرمایا کہ ہم نے بپتسمہ لینا ہے اس کی باتوں پہ، یعنی کہہ رہے کہ جو
میرے فرمان پہ عمل کرتا ہے. اس کا فرمان کیا ہے؟ توبہ کر اور اپنے گناہوں سے اقرار کر اور پھر تو کیا کر؟ بپتسمہ لے. آمین پریز دی لارڈ. یہ خدا یسوع مسیح کا فرمان ہے. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. انہوں نے اپنی خدمت میں یہی فرمان بولتے رہے کہ توبہ کرو توبہ کرو. اگر ہم یوحنا کے بھی دیکھیں تو یوحنا بھی یہ کہتا ہے کہ توبہ کرو کیونکہ وہ آنے والا ہے. آمین پریز دی لارڈ. اور اس کو بپتسمہ لو. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. اور اپنے گناہوں کو دھو. آمین پریز دی لارڈ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یسوع مسیح کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم نے بپتسمہ لینا ہے, اپنے گناہوں سے معافی مانگنی ہے, اس کے بعد جا کے پھر ہم مسیح کا اقرار کریں گے. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. اب اقرار کیسے کریں گے؟ جب ہم ڈیفینیٹلی جب ہم بپتسمہ لے چکے ہوں گے تو ہم مسیح میں شامل ہو جائیں گے. ہاللیلویا. یعنی کہ بپتسمے کے میننگس کیا ہے؟ بپتسمے کے میننگس یہ ہیں کہ انسان جو ہے کہ وہ کیا کرتا ہے؟ اپنے آپ کو ڈھال دیتا ہے. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. یعنی کہ وہ کیا کرتا ہے؟ ڈھالتا. اس طرح کے کلام مقدس میں لکھا ہے, کرنتھیوں کی کتاب پہلے کرنتھیوں میں لکھا ہے کہ جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم مسیح میں مر جاتے ہیں. یعنی کہ ہم مسیح میں کیا کرتے ہیں؟ مر کے اور پھر کیا ہوتے ہیں؟ زندہ ہوتے ہیں. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. یعنی ہم اپنے گناہوں کو کیا کر دیتے ہیں؟ مار دیتے ہیں. اپنی جسمانی زندگی کو ختم کر دیتے ہیں, تر کر دیتے ہیں. اس کے بعد جا کے ہم زندہ ہوتے ہیں. جب بپتسمہ لے کے پانی سے اوپر آتے ہیں, اس کے بعد جب اٹھتے ہیں تو پھر ہم کیا ہوتے ہیں؟ زندہ ہو جاتا ہے. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. تو کہنے کا مقصد ہے, بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یسوع مسیح کا کہنے کا میننگس یہی ہے کہ جو مر جاتا ہے وہ زندہ رہتا ہے. وہ کیسے رہتا ہے میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں. پہلی چیز تو ہم نے یہ سیکھ لی کہ ہمیں بپتسمہ لینا لازمی ہے. اگر مسیح میں شامل ہونا ہے تو بپتسمہ ہوگا تو مسیح میں شامل ہوگا. جیسے کہ ایک شخص ہے, آپ اسے کہتے ہیں نہیں جی میں تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا. وہ کہتا ہے میرے تم کیسے ہو؟ تو پہلے میری بات کو تو مانو, تم پہلے میری ٹیم میں شامل تو. یہ میرے رولس ہیں, پہلے تو میرا ایک رولس ہے اس کو تو تم فالو کرو. آپ بولیں گے کیا رول ہے؟ وہ بولیں گے پہلا رول یہ ہے کہ تو اچھے کپڑے پہن کے آؤ. آمین پریز دی لارڈ. اب آپ بولیں گے یہ کیسی بات کہنے کا سمجھانے کا مقصد ہے. بولیں گے تم بات گندے کپڑے اتارو جو تم پہنتے پٹے پرانے, یہ اتار کے تم نے اچھے کپڑے پہن کے آنا. یہ میرے کپڑے ہیں جو میرے پاس ہوتے ہیں جو میں اپنے دیتا ہوں. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر ایک شخص ہے وہ فوج میں بھرتی ہونا چاہتا ہے تو اس کو کیا کرے گی؟ فوج اپنا ہی ڈریس دے گی. یہ تو نہیں بولے گی گھر کے کپڑوں میں آ جا, شلوار میں آ جا یا پینٹ شرٹ میں. ایسا تو نہیں ہوتا نا. فوج اپنا ڈریس دیتی ہے نا. یعنی یہ تمہارا یہ بھی ڈریس ہے, اس کے بعد تم ہمارے میں شامل ہو سکتے ہو فوج کی ٹریننگ میں یا ہماری یہ جاب میں. تو کہنے کا مقصد ہے, بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یسوع مسیح کیا کہنا رہے ہیں؟ ہمیں کپڑے پہنا رہے ہیں. یعنی کہ ہمیں وہ کپڑے اتارے جو ہمارے گناہ سے جو گندگی سے بھرے ہوئے ہیں ان کو اتار کے ہمیں نئے کپڑے پہناتے ہیں جو راستہ بازی کی طرف لے کے جاتے ہیں. آمین پریز دی لارڈ. تو اسی لیے یسوع مسیح ہمیں یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ توبہ کرنی ہے. اگر ہم توبہ کریں گے اس کے بعد کیا ہے؟ یسوع مسیح کے اندر ہم آئیں گے. آمین. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے بپتسمہ لینا ہے. بپتسمہ لیں گے تو اس کے بعد ہم راستہ بازی کے کام کو پورا کریں گے. آمین پریز دی لارڈ. تو بات کرنے کا مطلب ہے, اب آپ کو میں اس طرف لے کے جاتا ہوں کہ ہم نے کیا کہا کہ مسیح میں جو مر جاتا ہے, کیا لکھا ہم نے پڑھا کہ گویا جو مسیح میں مر جاتا ہے وہ مجھ میں زندہ رہتا ہے. وہ کیسے رہتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اب آپ دنیا کی نظر میں مر کے اس قبر کے اندر چلے جاتے ہیں. آمین پریز دی لارڈ. مگر آپ دنیا کی نظر میں مر کے تو چلے گئے اس قبر میں سے, مگر خدا کی نظر میں آپ زندہ ہیں. آمین پریز دی لارڈ. وہ کس طرح؟ وہ اس طرح کہ کیونکہ آپ نے اسے تسلیم کر لیا, آپ نے اسے مان لیا ہے کہ تو ہی میرا نجات دینے والا ہے. ہاللیلویا. آپ نے کیا کر لیا؟ تسلیم کر لیا, اسے مان لیا ہے کہ تو ہی میرا نجات دینے والا ہے. اگر آپ ایک شخص کو کہہ دیتے ہیں کہ بھائی اب تو میری ذمہ داری لے, اب تو جانے, تیرا کام جانے, میں تیری ٹیم میں آ گیا ہوں, میں تیرے گروپ میں آ گیا ہوں, تو پھر وہ آپ کے وہ ذمہ دار ہوتا ہے. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. وہ پھر کیا ہوتا ہے؟ آپ ہی کا ذمہ دار ہوتا ہے, وہ آپ کی نگہبانی کرتا ہے. آمین. یعنی کہ کہنے کا مقصد ہے کہ یسوع مسیح کیا کرتے ہیں؟ جب ہم مر جاتے ہیں تو پھر وہ جو ہماری جو روح ہوتی ہے, بے شک ہم کہتے ہیں آسمان پہ چلی جاتی ہے, آسمان پہ نہیں ہوتی, ان کے لیے ایک الگ سے جگہ ہوتی ہے. ہاللیلویا پریز دی لارڈ. جو مقدس روح ہیں ان کی روحوں کو خدا اپنی ایک الگ جگہ پہ اکٹھا کر کے رکھتا ہے جا کے, کیونکہ انہوں نے راستہ بازی کو اپنا لیا ہوتا ہے, خدا یسوع مسیح کو اپنا چکے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے پھر کیا ہے کہ وہ استقبال ہوتا ہے. ہاللیلویا. جس طرح کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ایک راستہ باز جب توبہ کرتا ہے, بپتسمہ لیتا ہے, تو ہزاروں جو ہے فرشتے آسمان پہ کیا کرتے ہیں؟ حمد کرتے ہیں. ہاللیلویا. اب آپ یہ دیکھیں جب یہ ایسا ہو سکتا
करता है, तो जब वही मुकद्दस जब मरेगा, मसीह के अंदर रह के मरेगा, मसीह के अंदर रह के ज़िंदगी बसर करता है, 10 साल 20 साल 40 साल 50 साल जितने साल में ज़िंदगी बसर करता है, तो जब वो मरेगा और जब उसकी रूह निकलेगी तो फिर क्या होगा, फरिश्ते क्या करेंगे, उसका इस्तकबाल करेंगे और उसे क्या करेंगे, हाथों में उठा लेंगे। हालेलुया। क्यों? कि वो इसलिए कि बोलेंगे अब तो भी हमारे साथ शामिल है। हालेलुया। यानी कि तू क्या है, हमारे साथ शामिल है, क्योंकि तूने रास्तबाजी के काम को पूरा किया, तूने यीशु मसीह को अपनाया। यीशु मसीह बल्कि खुद वेलकम करेगा उस शख्स का कि भाई ये मेरा बेटा है, इसने मेरी रास्तबाजी की बात को माना, इसने मेरे हुक्मों को माना और इसने बपतिस्मा लिया और मेरे पास है। हम क्या है, दुनिया की नज़र में तो मर चुके हैं, मगर मसीह की नज़र में हम जिंदा हैं। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। इसीलिए कहने का मकसद है, बात करने का मतलब ये है कि अब हम ज़िंदा किस तरह हैं। मैंने आपको ये बात बताया, अब दूसरी बात मैं आपको बताते हैं किस तरह ज़िंदा। अगर आपने कलाम मुक़द्दस में से पढ़ा है तो कलाम मुक़द्दस में अगर आप देखें कि यीशु मसीह एक शहर जाते हैं और वहाँ पे क्या लिखा है, वहाँ पे ये लिखा है कि जब यीशु मसीह जाते हैं तो क्या होता है कि एक बेटी होती है वो मर जाती है। आमीन प्रेज़। जब वो बेटी मर जाती है तो क्या होता है, वहाँ पे लिखा है कि यीशु मसीह वहाँ जाते हैं और लोग रो रहे होते हैं, वैन कर रहे होते हैं, तो यीशु मसीह कहते हैं मत रो क्योंकि ये ज़िंदा है। वो लोग देखते हैं, शागिर्द भी होते हैं खुदा यीशु मसीह के साथ, वो देख के हैरान होते हैं कि ये क्या कह रहा है, मर जिंदा है मगर ये तो मर चुकी है। यीशु मसीह ने इसलिए उनको बोला कि वो जिंदा है क्योंकि यीशु मसीह उसके पास आ गया था। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। क्योंकि यीशु मसीह जानता था कि ये जिंदा है, अब मैं इसे अपने नाम से बोलूँगा और ये सब कहूँगा, ये उसी टाइम जिंदा हो जाएगी। हालेलुया। तो क्या लिखा है कि जब यीशु मसीह से कहते हैं कि उठ बेटी, और बेटी क्या हो जाती, उठ जाती। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। इसी तरह एक बेवा का जिक्र है, जब बेवा का बेटा मर जाता है, गाँव से लिखा है कि जब लोग क्या करते हैं, उस ताबूत को लेकर आ रहे होते हैं, तो यीशु मसीह उस राह से गुजरते हैं। तो क्या लिखा है कि जब उस राह से गुजरते हैं, यीशु मसीह कहते हैं कि जब यीशु मसीह वहाँ से गुजर रहे थे और उनको यीशु मसीह रोकते हैं, जब वो रुकते हैं तो यीशु मसीह बेवा की आंखों की तरफ देखते हैं तो वहाँ से आंसू बहते हैं। तो यीशु मसीह उस ताबूत को हाथ लगा के कहते हैं नौजवान उठ, और वो उठ जाता है। तो बात मैंने इसलिए आपको ये दो बातें बताई बाइबल मुक़द्दस में आपका माइंड बनाने के लिए। बात कहने का मकसद है अब हम कैसे ज़िंदा हैं। मैं आपको बताता हूँ ऐसे ज़िंदा है। एक आपको आखिरी मिसाल देता हूँ। अब एक शख्स अपने घर में सोया हुआ है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। अब वो अपने जो शख्स है वो अपने घर में सोया हुआ है। हालेलुया। अब वो जब अपने घर में सोया हुआ है तो उसके घर वाले उसके नाम को जानते हैं, क्योंकि वो उस घर का फ़र्द है, क्योंकि उस घर में वो रहता है, उस घर में खाता है पीता है, क्योंकि वो उसने क्या किया है, उस घर को अपनाया है और उस घर में वो रहा है। चाहे आपकी बहू है, चाहे आपका क्या लेके दामाद है, अगर उस घर में आता है, उस घर में रहता है, बहता है, खाती है बहू या दामाद, तो उसके घर वाले उसके नाम को जानते हैं। आप किसी के घर में जाके किसी को उठा नहीं सकते। जब आपको किसी का नाम ही नहीं पता, आप किसी को पहचानते नहीं, तो आप उसको नहीं उठा सकते। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। अब अगर वो शख्स या वो जो आपकी बेटी जो बहू है आपके घर में सोई हुई है, तो आप डेफिनेटली उसके नाम को जानते हैं। तो आप वो क्या बोलेंगे, एक मिसाल आप बोलेंगे रानी बेटा उठ, तो सारी बात है रानी एक ही आपके घर में और वो जानती है क्योंकि वो सोई हुई है। वो जिस्म वो क्या है, सोई हुई, मरी हुई नहीं है, मगर वो क्या है, सोई है। आप जैसे ही आवाज़ करेंगे वो फ़ौरन उठेगी और आपकी बात को मान लेगी नींद से। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। तो इसी तरह यीशु मसीह का भी ये कहना है कि जब मैं आऊँगा वो बेशक क्या है, दुनिया की नज़र में तो मर चुके हैं मगर मुझ में वो ज़िंदा है। वो किस तरह ज़िंदा है कि जब यीशु मसीह आएंगे वो आवाज़ देंगे कि ए रानी मत्ती, तो क्या है, वो फ़ौरन उठ जाएंगे। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। वो उठ के क्या करेंगे, यीशु मसीह का इस्तकबाल कर लेंगे। और जो बाकी जो यीशु मसीह में नहीं मरे, वो जो हकीकी तौर पे मर चुके हैं, अपने गुनाहों की वजह से मर चुके हैं, उनको क्या कर दिया जाएगा, उठाया जाएगा, फिर उनको क्या दे दी जाएगी, सज़ा दे दी जाएगी। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। तो बात करने का मकसद है, बात बड़ी ख़तरनाक है, बड़ी दिलों को हिला देने वाली बात है, मगर इस चीज़ों को आप मत वो अगर आप हिल गए, अगर आप ख़तरनाक बात को सुन के और आपका दिल हिल चुका है, तो फिर आप मसीह को कबूल कर लें। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद ये है कि हमने मसीह में इस तरह हम जिंदा हैं। हालेलुया। दुनिया की नज़र में हम मर चुके हैं मगर हम मसीह के पास हैं मरने के बाद, क्योंकि हमने इसकी रास्ताबाजी को कबूल कर लिया। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। जिस तरह कि आप देखें दुनिया की नज़र में क्या है,
دنیا کی نظر میں موسیٰ مر چکا ہے، مگر موسیٰ کیا ہے؟ مسیح کے پاس ہوتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ کیا کہتا ہے؟ جب یسوع مسیح دعا کر رہے تھے ایلیا اور موسیٰ وہاں دکھتے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو اسی طرح ہم بھی یسوع مسیح کے ساتھ ہر جگہ پہ جگہ جائیں گے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو اپنے اس کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم مسیح میں اس طرح زندہ ہیں۔ آمین۔ خدا ناصر کو برکت دے۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے اگر آپ کو ہماری بات اچھی لگی تو لازمی کمنٹس کیجیے گا، مجھ سے رابطہ کیجیے گا۔ اگر آپ بائبل مقدس میں کچھ چیز سیکھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں تو میں حاضر اور خدا کا پاک روح حاضر ہے۔ ہاللیلویہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہم سے ضرور رابطہ کریں گے اور ہماری بات کو ضرور سمجھیں گے۔ آمین۔ خدا نہ سب کے ساتھ ہو۔ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں۔ ہاللیلویہ، زندہ خدا تیرا شکر دے، تعریف دے، تمجید ریحان تو میں قدا اس سے کے نام سے میں قدا آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دینا۔ تیرا نام، تیرا جلال، تیری قدرت، تیرا مستہ مر جائیں کثرت سے کام کرے مسیح سے کے نام سے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ میرا نام پاسٹر عرفان عارف ہے۔ میں ملک پاکستان کراچی شہر سے بات کر رہا ہوں۔ اس پریس بائبل لائف چینل کو میں چلا رہا ہوں خدا کے فضل و کرم سے اور آپ سب کی محبت کے وسیلہ۔ ہاللیلویہ۔ اور آپ پروگرام دیکھ رہے تھے زندگی کی روٹی۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔